बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह आज हम किस्त नंबर 8 में हाजिर हैं और आज का जो उन्वान है वो ख़ास है कि जो दो आयत मुक़स्सा मैंने आपको पहले समझाई हैं और आपने सुनी हैं, वो वारिसा सुलेमान दाऊदा एक, और दूसरी फ़हबली मिन लदुनका वलिय्या यरिथुनी व यरिथु मिन आलि याक़ूब वजअलहु रब्बी रदिय्या, ये दो आयत मुक़स्सा। आज हमने ये साबित करना है दलाइल की रोशनी में कि इन दोनों आयत मुक़स्सा के अंदर विरासत से मुराद इल्म और नबुव्वत है, ना कि इस विरासत से मुराद माल की विरासत है और मीरास समझी जाती है। बिल्कुल नहीं। आपको दलाइल की रोशनी में आपके सामने ये बयान करेंगे कि ये इन दोनों आयत मुक़स्सा के अंदर लफ्ज़ विरासत इर्स जो आया है, ये विरासत बिल माल के लिए नहीं आया, बल्कि विरासत बिल इल्म और विरासत बिल नबुव्वत के लिए आया है। सबसे पहले जो इर्स है विरासत, इसका लुग़वी माना क्या है? हम जो अहले लुग़त हैं उनकी ज़बानी ये बातें सुनते हैं। सबसे कदीम और कदीम अहले लुग़त अल्लामा हुसैन बिन मुहम्मद राग़िब अस्फ़हानी रहमतुल्लाह तआला अलैह, वो इसका क्या माना करते हैं? वो फरमाते हैं, इर्स का माना बयान करते हैं, किसी की कमाई का बगैर अक़्द के तुम्हारी तरफ मुंतकिल होना, ये विरासत है। यानी किसी की कमाई का बगैर अक़्द के तुम्हारी तरफ मुंतकिल होना, ये विरासत है। और इसका दूर तक भी किसी विरासत बिन माल के साथ ताल्लुक़ नहीं है। वो एक कमाई है जो खिलाई जाती है और दी जाती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम अपने मुशायर पर साबित कदम रहो, क्योंकि तुम अपने बाप की विरासत यानी उसकी असल और बकिया पर हो। यानी बाप की विरासत और उसकी असल पर, मतलब यह है कि उनके नक्श कदम पर, उनकी बकिया निशानात पर और उनकी बकिया मानदा जो रस्म व रिवाज होती हैं, तुम उन पर बाकी हो। लिहाजा तुम अपने बाप दादा को लाजिम पकड़ो, उनके अकायद और उनके मुताबिक चलो। ये एक माना पेश किया गया है इर्स का। तो इस माना के अंदर दूर तक भी विरासत बिल माल का ताल्लुक नहीं है। और दूसरे अहले लुगत हैं साहिब ताजुल उरूस अल्लामा सैयद मोहम्मद मुर्तज़ा हुसैनी, वो क्या बयान करती हैं, इर्स का माना क्या है? कहते हैं कि वारिस का माना है बाकी, बाकी होना यानी बाकी रहना। जिस तरह के पिछले माने के अंदर आपने देखा है कि औलाद अपने बाप दादा की बकिया मानदा बकिया पर होती है, असल पर होती है। तो अल्लामा सैयद मोहम्मद मुर्तज़ा हुसैनी जुबैदी वो भी बयान करते हैं कि वारिस का माना है बाकी। कुरान करीम में हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने दुआ की थी, मुझे ऐसा वली अता फरमा जो मेरा वारिस हो और आले याकूब का भी वारिस हो, यानी उसको मेरे बाद बाकी रख, यानी उसको मेरे बाद बाकी रखना। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ किया, अल्लाह मेरे कान और आँख से मुझे फ़ायदा पहुँचा और इसको मेरा वारिस बना दे, यानी उनको मेरे साथ ताहयात बाकी रख। अब ये देखते जाएं, ताहयात बाकी रख यानी वारिस बना। तो अब इन तमाम तर आयात से ये साबित हो रहा है, यहाँ विरासत बिल माल नहीं है, बल्कि विरासत बिल बकिया, विरासत बकिया और असल ये मुराद है। लफ्ज़ी माना आपने समझ लिया कि बाकी होना, मौजूद होना, रह जाना। अब यही माना कुरान करीम की ऐसी हम समझा रहे हैं। रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, व इन्ना लनहनु नुहयी व नुमीतु व नहनुल वारिसून। ये लफ्ज़ वारिसून काबिल तवज्जो, जिंदगी और मौत हम ही देते हैं और हम ही बाकी रहने वाले हैं, हम ही बाकी रहने वाले। वारिसून, यहाँ भी वारिस का माना बाकी रहने वाला, कि हम ही बाकी रहने वाले हैं। तो ये बात बिल्कुल आया और वाज़ेह हो गई। कुरान करीम की एक आयत भी हमने पेश कर दी है,
قرآن کریم کی ہم نے آیت بھی پیش کر دی کہ وراثت بالمال نہیں ہے، بلکہ یہاں وراثت بالعلم اور بالنبوہ مراد ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ ان دونوں آیت مقدسہ سے علم اور نبوت مراد لینا یہ قرآنی اسلوب کے مطابق ہے، قرآنی اسلوب کے مطابق ہے۔ اب آ جائیے آیت مقدسہ کی تشریح۔ فَهَبْ لِي مِن لَّدُنْكَ وَلِيًّا يَرِثُنِي وَيَرِثُ مِنْ آلِ يَعْقُوبَ وَاجْعَلْهُ رَبِّ رَضِيًّا۔ پچھلی قسط کے اندر آپ نے سنا تھا مولانا باقر مجلسی نے کہا وَاجْعَلْهُ رَبِّ رَضِيًّا کی جو قید ہے یہ اس وجہ سے حضرت زکریا علیہ السلام نے لگائی کہ شاید کہ ان کی اولاد یا ان کے خاندان والے مال کی حرص کی وجہ سے فسق و فجور میں مبتلا نہ ہو جائے۔ حالانکہ ان کا یہ کہنا بالکل غلط اور من گھڑت اور جھوٹ ہے۔ اللہ تعالیٰ وَاجْعَلْهُ رَبِّ رَضِيًّا کے اندر نبی کی تشریح بیان کر رہا ہے کہ نبی ہوتا ہی برگزیدہ ہے، نبی ہوتا ہی اعلیٰ ہے، نبی ہوتا ہی معصوم ہے، اس کے اندر فسق و فجور اور مال کی حرص نہیں ہوتی۔ اللہ تعالیٰ نے ان تمام چیزوں سے نبی کو اعلیٰ و افضل بنایا ہوا ہوتا ہے، بلکہ وَاجْعَلْهُ رَبِّ رَضِيًّا کی جو قید ہے یہ بطور توضیح ہے، اس کی تشریح کو بیان کرنا ہے، اس کے خصائص اور شمائل کو بیان کرنا ہے۔ اب آپ کہیں آپ نے کیسے کہہ دیا؟ یہ اللہ تعالیٰ خصائص، شمائل اور عادات اور وضاحت کر رہا ہے، تو میں اس پر آپ کو دو آیات مقدسہ اسی کے مطابق منطبق ملتی جلتی پیش کر دیتا ہوں۔ آپ خود اندازہ لگا لیں گے کہ مولانا باقر مجلسی کی یہ تشریح ٹھیک نہیں ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ جو قیود لگاتا ہے وہ نبی کی شان کو مزید بڑھانے کے لیے، اس کی شرف کے لیے اور اس کی فضیلت کے لیے لگاتا ہے۔ نمبر 1، وَبَشَّرْنَاهُ بِإِسْحَاقَ نَبِيًّا مِنَ الصَّالِحِينَ، اور ہم نے ابراہیم کو اسحاق کی بشارت دی، ایک نبی تھے صالحین میں سے تھے۔ اب یہاں دیکھو من الصالحین، نبی تھے صالحین میں سے تھے۔ اب نبی ہوتا ہی صالح ہے، نبی ہوتا ہی اعلیٰ ہے، اس کے افکار، اس کے اعمال اعلیٰ ہوتے ہیں، تو صالحین کی قید لگانے کا کیا طریقہ تھا؟ تو پتہ چلا یہ کیا ہے، توضیح کے لیے ہے، تشریح کے لیے ہے، نبی کے خصائص اور شمائل کو بیان کرنے کے لیے ہے۔ اسی طرح وَاجْعَلْهُ رَبِّ رَضِيًّا کے اندر بھی خصائص بیان کرنے کے لیے ہے، نہ کہ مال کی محبت۔ تو اس سے بالکل بات واضح ہو رہی ہے، پیچھے مال مراد نہیں ہے، بلکہ اس سے مراد علم اور نبوت ہے۔ اور مولانا باقر مجلسی کا یہاں علمی خیانت ہے، علمی خیانت ہے۔ دوسری آیت مقدسہ، ان اللہ یبشرک بیحییٰ مصدقا بکلمۃ من اللہ وسیدا وحصورا ونبیا من الصالحین۔ اللہ آپ کو یحییٰ کی ولادت کی خوشخبری دیتا ہے جو کلمت اللہ کے مصدق ہوں گے، مصدقا بکلمۃ من اللہ، بکلمۃ من اللہ، جو کلمت اللہ کے مصدق ہوں گے، سردار ہوں گے، سیدوں و حصوروں و نبی من الصالحین، عورتوں سے بچنے والے ہوں گے، نبی ہوں گے، صالحین میں سے ہوں گے۔ اب یہ ساری چیزیں مصدق کلمت اللہ، سید اور حصور نبی من الصالحین، یہ تمام تر چیزیں توضیح کے لیے ہیں، تشریح کے لیے ہیں، نہ کہ نبی کے اندر وہ عیب ہوتا ہے، وہ نقص ہوتا ہے تو اس کو بیان کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے علیحدہ یہ الفاظ بیان فرمائے ہیں، بالکل نہیں، بلکہ تشریح، توضیح اور عادات اور شمائل اور خصائص کے لیے اللہ تعالیٰ یہ ساری چیزیں بیان فرما رہا ہے۔ اس سے پتہ چلا مولانا باقر مجلسی کا وہ یہ چیز مراد لینا وَاجْعَلْهُ رَبِّ رَضِيًّا سے کہ حضرت زکریا علیہ السلام کی اولاد فسق و فجور میں مبتلا ہو سکتی ہے مال کی وجہ سے، تو اس سے پتہ چلا یہ بالکل جھوٹ ہے، اور اس سے مال مراد نہیں ہے بلکہ نبوت اور علم مراد ہے، کیونکہ جو اولاد پیغمبر ہوتی ہیں اکثر طور پر جن کو اللہ تعالیٰ نے نبیوں میں سے نبی پیدا فرمائے ہیں، وہ نبی معصوم عن الخطا ہوتے ہیں، اس سے غلطی سرزد نہیں ہوتی۔ لہٰذا یہاں دونوں آیت مقدسہ کے اندر وراثت سے مراد لفظی معنی بھی آپ نے سن لیے اور بالکل بامحور معنی بھی آپ نے سن لیے کہ یہاں وراثت سے مراد وراثت بالعلم اور بالنبوت ہے، نہ کہ وراثت بالمال ہے۔ اللہ کریم ہم سب کو حق کی تصدیق کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔